हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया Oh, look, all done. Good boy. It's okay, baby. It's You're okay, so बोलो. good. It's okay, baby. मेरे बच्चे का खून पहली बार निकला रे. सोना बोलता हूँ. नहीं सोना जी, हो गया टाइम. सुबह हो गई. सुबह हो गई. नहीं सोना हो तो. हॉस्पिटल में रहने के बावजूद, इतनी बड़ी तकलीफ़ में आने के बावजूद भी अल्लाह ताला ने मेरे बच्चों को हंसते खेलते रखा. मेरे घर को अल्लाह ताला ने अपनी रहमत के साए में रखा. आज बताऊंगी मैं आपको मेरी ज़िंदगी का वो राज जिसकी वजह से आज मैं इतनी ज़्यादा खुश हूँ. आज मैं अपनी ज़िंदगी का वो राज आप लोगों के सामने रखने वाली हूँ जो शायद मैंने कभी भी किसी के सामने भी मैंने ज़िक्र नहीं किया, बट आज सोशल मीडिया पर कर रही हूँ. और वो इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जिस तरह से मैं जिन हालात से मैं गुज़र रही हूँ, जिस तरह से अल्लाह ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया और इतना मेरा साथ दिया, और जिस तरह से मैं देख रही हूँ ना कि अल्लाह की मदद किस तरह से पहुँचती है, और जो भी होता है सब कुछ अच्छे के लिए ही होता है. ये सारी बातें मेरे सामने ऐसे खुल कर आ रही है. तो मेरी ज़िंदगी का राज ये है हमेशा कि शायद मेरे अपनों को भी नहीं पता होगा कि मैं अंदर से अल्लाह के ऊपर इतना यकीन करती हूँ. मतलब ये एक अजीब सा यकीन है कि कभी मेरी शादी से पहले भी मेरे ऊपर कोई तकलीफ़ें आती थी तो मैं ख़ुद को कैसे समझाती थी पता है. मैं छोटी बच्ची की तरह अपने सर पर ख़ुद हाथ रखती थी और मैं ख़ुद को दिलासा देती थी कि असरा अल्लाह ताला है, अल्लाह है ना, अल्लाह सब संभाल लेंगे, अल्लाह है, अल्लाह तुझसे मोहब्बत करते हैं, अल्लाह को तेरी फ़िक्र है, अल्लाह सब देख रहे हैं, ये आंसू ज़ाया नहीं जाएंगे, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अल्लाह ताला सब संभाल लेंगे, देखना इससे भी बेहतर ज़िंदगी जिएगी, अल्लाह ताला ये सारे गमों को खुशियों में बदल देंगे, इस सारी जितनी भी उलझनें एक दिन सुकून में बदल जाएगी. मैं ख़ुद को ऐसे समझाती थी और ये मेरा समझाना शायद अल्लाह के पास इतना कबूल होता है, इतना कबूल होता है कि मेरे हाथ उठाने की भी मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती. और कल की वीडियो में मैंने जो तवक्कल के ऊपर मैंने बात की थी कि अल्लाह पर जब इंसान यकीन करता है ना, मेरी प्यारी प्यारी बहनों, जो भी परेशान हो, जिस चीज़ ने भी परेशान किया हुआ हो ना आपको, यकीन ऐसा रखना मेरी बहन, मेरी ज़िंदगी देख लेना आप लोग एक बार, बस मेरी ज़िंदगी देख लेना और कुछ भी नहीं. अल्लाह ने मुझे कुछ भी नहीं से बहुत कुछ बना दिया है मुझे, ठीक है. आज मुझे शायद 1 2 3 नहीं, कुछ हज़ारों के लोग जानते हैं मुझे. लोग मुझसे आकर बातें करते हैं, मुझसे अपनी दिल की बातें सुनाते हैं, मुझसे कई बार कहते हैं कि असरा आप हमारे लिए दुआ करना. ये बात सिर्फ गैरों के मुंह से मैंने नहीं सुनी, मेरे ख़ुद के शौहर के मुंह से मैंने सुनी है कि असरा तुम मेरे लिए दुआ करना. और पता नहीं क्यों लोग मुझसे ये बातें कहते हैं. और जब भी मैं दुआएं करती हूँ किसी के लिए भी, जब भी कुछ भी हो जाता है वो कबूल होती है, मैं नज़रों से देखती हूँ. नहीं सोना जी, हो गया टाइम. सुबह हो गई. सुबह हो गई. नहीं सोना हो तो अभी. हाँ क्या है? नाक काट दो रे बच्ची की. नहीं देते फ़ोन आपको. और ये कैसे होता है पता है आपको? मैंने शायद ये चीज़ को मैंने कभी ऐसे ही किसी और दूसरी बात में भी कह दिया होगा कि ये फ़लाँ काम कर लीजिए, ये काम हो जाएगा, मगर आज मैं बहुत ज़ोर के साथ कहती हूँ कि अस्तग़फ़िर पढ़ा करो भाई, अस्तग़फ़िर चलते फिरते इतने यकीन से पढ़ना. मैं कहती हूँ दावे के साथ कि आपकी कौन सी ऐसी दुआ होगी जो कबूल नहीं होगी. मैंने देखा है मेरी ज़िंदगी में, ख़ुद को देखा है, ये तजुर्बा मैंने अपने आप पर किया है कि जब भी मैंने अस्तग़फ़िर पढ़ा है, और जो अस्तग़फ़िर मैं अपनी शादी से पहले पढ़ा करती थी ना, मैं वाक़ई में मेरे सामने ना मैं ख़ुद आ जाती हूँ कई बार कि असरा मैं कैसे पढ़ा करती थी. झाड़ते, बर्तन धोते, सोते, नींद में कभी ऐसे ही आँख खुल जाए तो तब भी मेरी ज़बान पर अस्तग़फ़िर होता था.
اتنا استغفر کرتی تھی میں، اور بہت یقین تھا، اور میں نے بہت یقین کے ساتھ استغفر کیا ہے، اور بہت اللہ پر میں نے سمجھیے کہ ایسا بھروسہ کہ بس جیسا موسیٰ علیہ السلام نے کیا تھا نا کہ دریا دریا میں راستہ بنے گا تو بنے گا، بس اللہ نے کہہ دیا کہ چل پڑو، وہ جس طرح سے وہ چل پڑے تھے اور راستہ بنتا گیا تھا نا، میں سچ بتا رہی ہوں میرے راستے بھی ویسے ہی بنتے ہوئے آ رہے تھے۔ اور یہ سب کچھ میں ایسے ہی نہیں کہہ رہی ہوں صرف بلاگ بنانے کے لیے یا کچھ بھی بولنے کے لیے نہیں، خدا کی قسم ہے میں آج اس چیز کو میں بولنا چاہتی تھی، میں بے چین ہوں کہ استغفر نے میرا اتنا ساتھ دیا ہے، اور اس استغفر کو میں نے جب بھی یقین سے کیا ہے نا، اللہ نے میری مدد کی ہے، میرے لیے بہت آسانیاں لائی ہے۔ میں کتنی آسانیاں گنواؤں، میں کتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ بس کون سا بھی استغفر پڑھ لینا، کون سا بھی استغفر، کچھ بھی نہ پڑھ سکوں تو صرف استغفر پڑھ لینا بس۔ بٹ میں جو زیادہ استغفر پڑھتی تھی نا وہ یہ ہے، اللہم مغفر لی ولی والدیہ وللمؤمنین والمؤمنات وللمسلمین والمسلمات، یہ میں بہت پڑھتی تھی، اور یہ استغفر جو بھی پڑھتا ہے نا وہ مستجاب الدعوات بن جاتا ہے، مطلب اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، اور یہ چیز میں نے خود پر تجربہ کیا ہے، میں نے اس چیز کو لے کر، اور واقعی میں اللہ تعالیٰ سنتے ہیں۔ میری سب سے بڑی تین طاقتیں ہیں جن کو میں بہت مضبوطی سے تھامتی ہوں۔ پہلا تو ہے تہجد، دوسرا ہے استغفار، اور تیسری چیز جو ہے نا، اللہ پر میں ایسا بے پناہ یقین رکھتی ہوں، اتنا بے پناہ یقین رکھتی ہوں نا کہ بس یہ تین چیزیں مل کر ایسی میری مدد کرتی ہے کہ بس آپ پوچھو مت، ہر کام بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر کچھ بگڑی ہوئی چیز میں بھی اللہ تعالیٰ میرے لیے بہت سارے فائدے نکال کر لاتے ہیں، میرے لیے راستے بناتے ہیں، اور یہ بات کو آپ یقین سے دیکھنا کبھی اپنی زندگی میں کہ اللہ تعالیٰ آپ تک اگر کوئی مجبوری، کوئی پریشانی، کوئی الجھنی بھی لائے نا، بنا ان کے سولوشن کے کبھی آپ تک کوئی پرابلم نہیں آ سکتی۔ تو کبھی بھی یہ مایوسی میں مت آنا کہ اللہ نے میرے ساتھ یہ کیوں کیا۔ میں بہت روئی ہوں، بہت ساری چیزیں میں یوٹیوب پر شیئر کرتی ہوں، کیونکہ جب بھی میرا دل بھر آتا ہے یوٹیوب میرا بہت بڑا سہارا ہے۔ ہو گیا میرا بچہ ہو گیا The finger needs to be down like this. نیچے کر۔ Look, there you go. Oh, Dan, no more. You're so brave. Sticker. Your finger down. ہو گیا بیبی۔ Baby, you're baby. I'm Abhiha? sorry. یہاں پر عزیر کا بھی بلڈ ٹیسٹ ہو رہا ہے کہ کہیں ان فیوچر میں عزیر کو بھی ایسا ٹائپ 1 ڈائبٹیز آئے گا کہ نہیں آئے گا۔ تو یہ ریسرچ ٹیم والے جو یہاں پر عزیر کا بلڈ ٹیسٹ لے رہے ہیں، اس سے بچا تو نہیں جا سکتا مگر بہت سارے پریونشنز کر سکتے ہیں، ہم روک سکتے ہیں بہت، جس طرح سے ابیہا کا بہت ایک دم ہائی ہو گیا تھا، ہم لوگ آخری ایک سٹیج پر آ کر ہم ہاسپٹل گئے تھے، تب تک ہمیں پتہ نہیں چلا تھا، تو اس وجہ سے اتنا ابیہا کو لے کر مشکل ہو رہی ہے۔ اگر اللہ نہ کرے دنیا کی کسی بھی ماں کو یہ دن نہ دیکھنا پڑے کہ اس کی اولاد کو کوئی تکلیف ہو، تو بس یہاں پر ریسرچ ٹیم آئی تھی، عزیر کا بھی بلڈ ٹیسٹ لینے آ گئی تھی، تو بس انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دونوں کو بھی صحت دیں گے، اور دونوں کو بھی اللہ تعالیٰ لمبی عمر کے ساتھ صحت مند زندگی، خوشیوں بھری، اللہ تعالیٰ میرے بچوں کو دین کے کاموں میں ایسے مصروف رکھیں گے کہ بس ان کی زندگی ایسی گزرے گی، خوشگوار گزرے گی۔ بس میں یہی الفاظ دہراتی ہوں، یہی دعائیں کرتی ہوں، اور دن رات انہیں یہی
ہر وقت ہنستے کھیلتے ہمیشہ میں انہیں دعائیں دیتی رہتی ہوں. اور یہاں پر ڈاکٹر بھی آ گئے تھے. اب یہاں کا جو ریگولر چیک اپ ہوتا ہے تو وہ چیک اپ کر رہے تھے یہاں پر. تو میں بول رہی تھی کہ استغفار، تہجد اور اللہ پر یقین میں بہت کرتی ہوں. بہت یہ میرے بہت بڑے سہارے ہیں جو مجھے بہت بڑی مصیبتوں سے نکالتے ہیں. اور الحمدللہ جیسا آپ لوگ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں کہ ہاسپٹل میں کتنی آسانیاں ہیں، ہاسپٹل میں بچے کتنے خوش ہیں. اور میں سچ بتا رہی ہوں کہ میں اب واقعی میں شرمندہ ہوں کہ جو بھی میرے سے نمازیں چھوڑتی ہے، جتنی بار بھی میں اپنے گھر کے کاموں میں، جتنی بار میں اپنی مصروفیات میں نمازیں پڑھنا بھول جاتی ہوں، چھوڑ دیتی ہوں تھکان کی وجہ سے. اب میں نے عہد کر لیا ہے کہ جب میرے اللہ نے میرے اوپر اتنی آسانیاں، اتنی رحمتیں برسائی ہے، اتنی نعمتیں دی ہے، تو اب میں کبھی بھی نماز نہیں چھوڑوں گی اور میرا پہلا فرض ضرور ادا کروں گی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.